بھائی آپ لوگ بیٹھ جائیں شاباش. یہ بھی سارے بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ, نیڑے نیڑے ہو جاؤ تھوڑے سے. سرگودا میں ہمارا بچپن گزرا ہے, دیواروں پہ لکھا ہوتا تھا اے کی رولہ پہ گیا چودھری سٹا لے گیا. یہ جملہ میں وہاں سے یاد ہوا. دو جملے مجھے سرگودا کے یاد رہتے ہیں. ایک دفعہ میں گاڑی میں جا رہا تھا, اس نے کہا گڈی نو سیٹ تلا. یہ پنجابی کا سینٹنس مجھے یاد ہوا, گڈی نو سیٹ تلا. تو بہت سارے رفاہی ادارے ہیں جو میرے پاس آئے کہ آپ ہمیں پروموٹ کریں, کمیشن بھی ہوتا ہے ان کا. بھئی 5 منٹ ہمارے اسٹیج سے بیان کر لیں, اتنے پیسے لفافے میں آپ کو مل جائیں گے. میں نے یہ کام نہیں کیا کیونکہ پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ ٹرسٹ قابل اعتماد ہے یا نہیں ہے. ہوں گے بہت سارے, میں کسی کی نفی نہیں کر رہا. تو انسان اسی کو پروموٹ کرتا ہے نا جس پر اس کا اعتماد ہو. یہ جو پاکٹ ویلفیئر ٹرسٹ ہے, ہمارے شاگرد جامعہ رشید سے فارغ ہونے والے ان کا بنایا ہوا ٹرسٹ ہے. ان کا کام بہت خاندانی ہے. اچھا, میں جو 1.5 ہفتے سے سفر میں نکلا ہوا ہوں, ٹرسٹ کر رہا ہوں, مجھے اس کا 5 روپے بھی کمیشن نہیں مل رہا ہے. مجھے بھی ثواب کے علاوہ کچھ بھی نہیں مل رہا ہے. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ اور بلکہ الٹا انہوں نے مجھ سے اچھا خاصا چندہ میری جیب سے نکلوا لیا ہے. وہ ایک آدمی, کسی نے اپنا گدھا دیا کسی دلال کو اور بولا یہ گدھا مجھ سے بک نہیں رہا ہے, مارکیٹ میں جا کے بیچ دے اس کو. دلال ہوتے تھے نا, چیزیں بکواتے تھے, کمیشن ایجنٹ. دلال مارکیٹ میں گیا, آپ کو پتا ہے بیوپار بڑے چرب زبان ہوتے ہیں, تو دلال نے مارکیٹ میں جا کے اس گدھے کے فضائل بیان کرنا شروع کیے. ایسا گدھا اس پہ قائد اعظم سوار ہوئے تھے, علامہ اقبال نے اس کی سر پہ ہاتھ رکھا تھا, اور فلاں اس پہ بیٹھا ہے, فلاں اس پہ بیٹھا ہے. ایسے فضائل سنائے, گدھے کا مالک متاثر ہو گیا ان فضائل سے. اس نے بولا بھائی میں اس قیمتی گدھے کو بولو نہیں دے. تو مسئلہ یہ ہے کہ مولانا ایاز شاہ صاحب میری جیب سے اچھا خاصا چندہ نکلوا چکے ہیں اب تک. تو میں اخلاص کے ساتھ ٹوٹے پھوٹے جذبے کے ساتھ ایک کام کر رہا ہوں تاکہ لوگوں کو رفاہی اداروں میں صحیح اور غلط کی تمیز ہو. ہوتا یہ ہے کہ جب بھی ملک میں کوئی حادثہ آتا ہے نا, بہت سے لوگ اپنا منجن اور چورن بیچنا شروع کر دیتے ہیں. کراچی میں ہر دوسرا آدمی ہمیں مل رہا ہے, میری جھگی تباہ ہو گئی, میرا گھر تباہ ہو گیا. کیا پتہ چلے گا یار کیا ہوا اس کے ساتھ. دبئی میں ہمیں فقیر ملے, دبئی میں. ابے تو فقیر ہے تو دبئی آیا کیسے؟ تو زکوٰۃ کے پیسوں سے تو نے جہاز کا ٹکٹ کرایا ہے کیا؟ تو اس میں کچھ مستحق بھی ہوتے ہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا سارے جھوٹ بولتے ہیں, لیکن ہوتا یہ ہے کہ ایسے موقع پہ ہماری آمدن کا, ہمارے خرچوں کا ایک بہت بڑا حصہ فراڈی لوگ لے جاتے ہیں. میں تو لوگوں کو پیسے کمانے کے 2 طریقے بتاتا ہوں, آپ بھی سیکھ لیں. ناجائز کمانے کے 2 ایسے طریقے پاکستان میں ہیں کہ اگر کوئی چند دنوں میں کروڑ پتی بننا چاہتا ہے, دیکھو ایک طریقہ تو ہے چوری ڈکیتی, اس میں عزت چلی جاتی ہے. سمجھ رہے ہیں, اس میں کیا چلا جاتا ہے؟ عزت. لیکن ایک ایسا طریقہ ہے کہ آپ 1 نمبر کے چور بھی ہوں گے لیکن عزت آپ کی اتنی ہو رہی ہوگی کہ جو بزرگوں کی ایسی عزت نہیں ہے معاشرے میں. بتاؤ خاندانی بات کی ہے کہ نہیں کی ہے؟ نہیں آ رہا, ان کے سمجھ میں بیان نہیں آ رہا. بھائی میں آپ کو حرام طریقے سے پیسہ کمانے کا ایک ایسا طریقہ حلال میں اتنی جلدی نہیں آتا. ہمارے شیخ مفتی رشید احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے گھر میں روزانہ دال پکتی تھی. ایک دن کسی نے بولا کہ حضرت جب بھی آپ کے گھر آؤ آپ دال ہی لا کے رکھ دیتے ہیں. حضرت نے فرمایا حلال جو ہے اتنا ہی, عام طور پہ حلال اتنا ہی ہوتا ہے. راتوں رات امیر بننے کا جائز طریقہ تو میرے پاس کوئی ہے نہیں. ناجائز ایک بہترین طریقہ ہے راتوں رات کروڑ پتی بننے کا, لیکن ناجائز طریقوں میں ٹیکنیکل فالٹ یہ ہے کہ اس سے آدمی کی عزت خراب ہو جاتی ہے. چور ہے, ڈکیت ہے, عزت کیا ہو جاتی ہے؟ خراب. خطرات بھی. لیکن میں آپ کو 2 ایسے طریقے بتاتا ہوں, غلط بھی ہوں گے لیکن عزت کم ہونے کے بجائے
آسمان کی بلندیوں کو پہنچ جائے گی۔ ایک طریقہ ہے چار دیواری کھڑی کرو، 3-4 یتیم بچے رکھ لو اسے۔ حقیقت میں وہ یتیم نہ بھی ہوں کوئی مسئلہ نہیں ہے، شکل سے یتیم لگے وہ۔ بعض یتیم ہوتے ہیں لیکن شکل سے یتیم نہیں لگتے، بعض یتیم ہوتے نہیں ہیں، شکل سے کیا لگ رہے ہوتے ہیں؟ یتیم لگ رہے ہوتے ہیں۔ جیسے بعض ہوتے مالدار ہیں، شکل سے کیا لگتے ہیں؟ غریب لگتے ہیں نا۔ تو ایسے بچے کسی سے ادھار لے لو تھوڑے دن کے لیے، کوئی دینے کے لیے تیار نہ، ادھار لے کے چار دیواری میں رکھو اور ایک بورڈ لگا دو، ہمارے ہاں یتیم بچے ہمارے زیر کفالت ہیں، احباب تعاون فرمائیں۔ آپ ہوں گے اور نوٹوں کی دیگیں ہوں گی، سمجھ رہے ہو؟ تھوڑے سے ان کو بھی کھلاؤ، وہ بھی خوش۔ سوسائٹی میں آپ کی عزت بھی کہ یتیموں کی کفالت کرتا ہے، اور آپ نوٹ چھاپنے کی مشین بن جاؤ گے۔ ہم نے لوگوں کو دیکھا ہے۔ اب ان کو یہ وعیدیں کہ جو یتیم کا مال کھاتا ہے وہ جہنم کے انگارے کھا رہا ہے، یہ تو آخرت میں پتہ چلے گا نا۔ تو ایسے لوگوں کو آخرت کا کوئی خوف نہیں ہوتا۔ یہ تو ہو گیا ایک طریقہ۔ تو ٹرسٹ کے ذریعے بھی پیسے کمائے جاتے ہیں۔ مجھے خود وکیلوں نے بتایا کہ بہت سے ٹرسٹ اس لیے بنائے گئے ہیں تاکہ بلیک منی کو وائٹ کیا جا سکے۔ سمجھ میں آ رہی بات؟ لوگ اندھے ہو کے دے رہے ہوتے ہیں پیسے، لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں دیگیں بٹ رہی ہے فلاں جگہ، آپ کو نہیں پتا کہ جتنا پیسہ آیا اس میں 2-4 لوگوں کو کھلا دیا، ویڈیو بنا دی، اس کے بعد کہاں جا رہا ہے کون دیکھے گا یہ جا کے؟ تو ہر رفاہی ادارہ اس قابل نہیں ہوتا کہ اس پہ ٹرسٹ کیا جا سکے۔ سمجھتے ہیں کہ نہیں سمجھتے؟ دوسرا پیسہ کمانے کا طریقہ، کیونکہ چلا گیا تو پھر آپ ساری زندگی روتے رہیں گے۔ دوسرا طریقہ کیا؟ دوسرا طریقہ ہے کہ جب آپ ایک تختی لگاؤ کہ ہمارے ہاں روحانی علاج کیا جاتا ہے۔ ہمارے یہاں کیا کیا جاتا ہے؟ روحانی علاج۔ اس میں چاہے آپ شکل سے بزرگ نہیں بھی لگتے ہو پھر بھی چلے گا، لیکن ایک کریم لے کے اگر تھوڑا سا نور اپنے منہ پہ پیدا کر دو گے تو جلدی چل جائے گا۔ بات سمجھ میں؟ ایک دیکھو، ایک اعمال کا نور ہوتا ہے، اس عمل کے نور کو پہچاننا ہر آدمی کا کام نہیں ہے۔ پبلک جس نور کی طرف مائل ہوتی ہے وہ آج کل کریموں سے بھی پیدا ہو جاتا ہے۔ مارکیٹ میں ایسی جاپان نے نکالی ہے، چائنا نے نکالی ہے، لگاؤ آپ بزرگ لگو گے دیکھنے سے، جو بھی آئے گا بولے گا یار اتنا نورانی چہرہ ایسا بزرگ، یہ تو غلط ہو ہی نہیں سکتے۔ ایسے کریمیں مارکیٹ میں مل رہی ہیں۔ اب میں نام بتاؤں گا تو پھر زیادہ اتنی بھی ڈیٹیل میں نہیں کہ آپ کھول کے ہی بیٹھ جائیں پتہ چلا۔ اس میں آپ نے یہ کرنا ہے کہ ہمارے ہاں روحانی علاج کیا جاتا ہے۔ جو بھی آ رہا ہے اس سے آپ پوچھیں تیرے ساتھ مسئلہ کیا ہے، کوئی بھی مسئلہ بتا دے، آپ نے پرچی پہ الو کا پٹھا لکھ کے دے دیں، آپ اس کو چلے گا وہ۔ میں سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اس کے لیے قرآن کی آیت لکھ دیں تو اور زیادہ اچھا ہے، لیکن اگر کچھ بھی نہ لکھیں، الو کا پٹھا تیری ایسی کی تیسی، پرچی بند کی، بولا صبح شام 11 دفعہ درود پڑھ کے یہ پی لیا کر، وہ پیے گا اور آپ کی جیبیں بھرے گا۔ نہیں آ رہی بات سمجھ؟ اگر آپ کو یہ لگے کہ مفتی صاحب کیسے تعبیر بتا رہے الو کا پٹھا، تو چلو آیت الکرسی لکھ دو، کوئی کاتب بٹھا لو۔ وہ آپ سے کبھی یہ دلیل نہیں پوچھے گا کہ میری بچی کی شادی نہیں ہو رہی، اس کا اس آیت سے کیا تعلق ہے، وہ کبھی بھی آپ سے یہ نہیں پوچھے۔ وہ پوچھے گا نا تو آپ جواب میں کہنا یہ علوم ہے، علوم، یہ کیا علم بھی نہیں ہے، یہ علوم، یہ سینہ بسینہ چلتے ہیں، یہ بزرگوں سے ہمیں ملے ہیں، یہ ایسے نہیں آئیں گے، یہ بزرگوں کے قدموں پہ بیٹھ کے آئیں گے۔ میرے شیخ حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ فرمایا کرتے تھے، معذرت کوئی عامل اگر یہاں بیٹھا ہوا ہے، عامل چاہے دیوبندی ہو، چاہے اہل حدیث ہو، چاہے بریلوی ہو، چاہے تبلیغی ہو، چاہے جہادی ہو، اس پہ کبھی بھی اعتماد بولو نا نہ کرو۔ لوگ کہہ رہے ہیں وہ رائیون سے فارغ ہیں، وہ سال لگا ہوا ہے ان کا تبلیغ میں۔ میں ان عاملوں کے خلاف صبح و شام چیختا ہوں، میں کہتا ہوں ایک جن چڑیل بھوت ہمارے سامنے تو لا کے دکھاؤ یار، ان تلوں میں تیل بالکل بھی نہیں ہے۔ اگر کوئی جن چڑیل بھوت کا واقعہ ہوتا ہے، آیت الکرسی پڑھو، سورہ فلق پڑھو، سورہ ناس پڑھو، وہ پھونک لگاؤ، اس سے زیادہ کچھ بھی آگے جانے کی ضرورت نہیں ہے۔
تو آپ نے کیا کرنا ہے, پھر دو طریقے ہیں آپ کے پاس پیسہ کمانے کے, عامل بن کے. روحانی علاج کی تختی لگائی, یہ بھائی یہ کچھ بھی لکھ دو نا, یہ لکھ دو, چلو سبحان اللہ بولو 33 دفعہ پڑھا کر, کچھ بھی بول دو بھائی, اس میں کیا جا رہا ہے, کوئی علوم تو ہے نہیں ہے, پڑھتا رہے گا بیٹھ کے. وہ 100 میں ایک آدمی کو اتفاق سے بھی فائدہ ہو جاتا ہے کہ نہیں ہو جاتا؟ بس اگر 100 میں ایک کو بھی وہ اتفاق سے لگ گیا نا, آپ نے کیا کرنا ہے, اس کا نمبر نوٹ کر لینا ہے, جو لفافے میں ہدیہ لے کر آئے وہ سائڈ پہ رکھ دینا ہے. اس ہدیے سے ایک تو کچھ تھوڑا سا پبلک کو کھلانا ہے آپ نے, تاکہ اور بھی لوگ آنا شروع ہو, اور ایک اکاؤنٹ پہلے سے کھلوا کے رکھیں, کیونکہ نوٹ سنبھالنے کی آپ میں پھر طاقت نہیں ہوگی. تو دوا اب نوٹ چھاپنے کی مشین دے دنادن, 100 میں ایک کو فائدہ ہو گیا نا آپ کے, تو آپ نے اس کی ہسٹری سیو کر لینی ہے. جب بھی کوئی نیا مرغا آپ کے پاس آئے گا, پرانے والے کا نمبر کہ اس سے پوچھو میرے تعویذ سے اس کی بیوی مر گئی تھی. ایک آدمی کی بیوی جو ہے نا, وہ کیا ہوا, ایک آدمی کی بیوی کو کتے نے کاٹ لیا. کہ بھائی یہ ٹائم صحیح بتا رہا ہے, اب کیا 5 منٹ میں یہی بیان ہوگا بھائی, یہی ہوگا. ایک آدمی کی بیوی کو کتے نے کاٹ لیا, مر گئی بیچاری, جوان بیوی تھی, مر گئی. تو کیا ہوا کہ لوگ تعزیت کے لیے لائن میں کھڑے ہوئے نا, کہ ہائے بیچارے کی بیوی مر گئی, ہم تعزیت کرتے ہیں. درمیان میں ایک آدمی لائن توڑ کے بھاگا, اور بھاگ کے اس کے پاس آ کے کان میں آ کے کہتا ہے, بھائی ایک دن کے لیے وہ کتا ادھار مل جائے گا. اس نے تھپڑ لگایا, بولا کمبخت لائن میں کھڑا ہو جا, تو کیا سمجھتا ہے یہ تعزیت کے لیے آئے ہوئے, سارے کتے کے لیے لائن لگی ہوئی ہے یہ. تو بعض لوگ تو تعویذ لیتے ہیں بیوی ٹھیک ہو جائے, بعض کس لیے لیتے ہیں کہ جان چھوڑ جائے. تو خیر آپ نے پھر کیا کرنا ہے کہ پھر آپ نے دے دنادن نوٹ چھاپنے. اچھا اگر اس میں زیادہ پیسے کمانا چاہتے ہو تو تعویذ کے ریٹ متعین کر دو. ہمارے ہاں ایک تعویذ 500 روپے کا دیا جاتا ہے. اگر بہت زیادہ کمانا چاہتے ہو تو یہ بورڈ لگا دو, ہمارے ہاں فری میں علاج کیا جاتا ہے, ہم کسی سے پیسے نہیں ہے, اس سے زیادہ پیسے آتے ہیں. میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات. تو جس کنٹری میں, جس ملک میں, دیکھو سعودی عرب میں جن چڑیل بھوت دیکھے آپ نے, وہاں عامل نہیں ہوتے. شارجہ دبئی میں دیکھے جن چڑیل, انگریزوں میں دیکھے نہیں ہے نا, کیونکہ عامل نہیں ہے. جس محلے میں عامل ہوگا وہاں جن چڑیل بھوت ہوں گے. ابھی ایک صاحب نے کیا کیا, انہوں نے مجھے بتایا کہ ہم تو عاملوں کے پاس نہیں جاتے, ہمارے گھر سے یہ نکل رہا ہے وہ نکل رہا ہے. میں نے کہا تمہارے خاندان کا کوئی فرق جاتا ہے تبھی یہ جن چڑیل بھوت کے واقعات ہو رہے ہیں. نہیں ہے. اس نے کہا نہیں. میں نے کہا میں حلفیہ بولتا ہوں, آپ تحقیق کرو, کوئی پہلے گیا ہوگا. پھر انہوں نے بتایا ہماری والدہ 5 سال پہلے جایا کرتی تھی, جانا چھوڑ دیا انہوں نے. میں نے کہا یہ اسی کے اثرات ہیں. جنات اس لالچ میں ہے کہ یہ دوبارہ جائے گی. ایک دفعہ مایوس کرا دو جنات کو کہ ہم نے کوئی روحانی علاج کے والے کے پاس نہیں جانا, تو انشاءاللہ یہ کیا ہو جائے گا, سب بھاگ جائیں گے. خیر میں جلدی سے موضوع کی طرف آتا ہوں, بات کو سمیٹتا ہوں. تو دیکھو جہاں اتنی ڈرامے بازیاں ہو رہی ہیں, یتیموں کے نام پہ پیسہ بھی کھایا جاتا ہے, سیلاب زدگان کے نام پہ پیسہ بھی کھایا جاتا ہے, تو ہماری اخلاقی ذمہ داری بنتی ہے نا کہ ہم تحقیق کریں کون صحیح ہے اور کون غلط. الحمدللہ بہت سے رفاہی ادارے صحیح بھی ہیں, قابل اعتماد بھی ہیں. انہی بہت سو میں ایک جو ہے وہ پاک ایڈ ویلفیئر ٹرسٹ ہے. میں نہیں کہہ رہا دنیا میں صرف ایک ہی ہے, لیکن میں نے پاک ایڈ ویلفیئر ٹرسٹ کو دنیا میں پروموٹ کرنے کا, ان کے ساتھ سفر کرنے کا ارادہ کیوں کیا؟ 3 باتوں کی وجہ سے. نمبر 1, ہمارے شاگرد ہیں جن پر ہمیں اعتماد ہے, اور ہم نے ایسے جامعۃ الرشید نے ان پر اعتماد کر کے ان کو پرکھ کے اچھی طرح چھان پھٹک کر کے, کوئی لالچی تو نہیں ہے, کوئی 2 نمبری تو نہیں ہے, چھان پھٹک کر کے ان کے حوالے کیا ہے. ایک بات تو یہ ہے. نمبر 2, علماء ہیں, زکوٰۃ کے مسائل جانتے ہیں کہ کوئی اگر چندے میں زکوٰۃ دیتا ہے تو کہاں لگانا جائز ہے, کہاں لگانا جائز ہے. عام طور پر رفاہی اداروں میں یہ تمیز نہیں ہوتی. تیسری جو سب سے خاندانی صفت ہے وہ بیان کر کے مجھے آپ پتلی گلی سے یہاں بنا دیں تاکہ میں یہاں سے بھاگ سکوں آرام سے. سیلفیاں ویلفیاں پھر اگلے بلیٹن میں انشاءاللہ. تیسری جو خاندانی چیز ہے پاک ایڈ ویلفیئر ٹرسٹ کی, وہ خاندانی چیز یہ ہے کہ مینجمنٹ بڑی خاندانی ہے. دیکھو ہم نے جب سیلاب زدگان کی مدد کے لیے گئے
تو خوراک آ رہی ہے تو خوراک کی خوراک آئے چلی جا رہی ہے. او بھائی اس کو اب گھر تباہ ہو گیا, اس کو مچھر کاٹ رہے ہیں, بھینسیں مر رہی ہیں, اور تھوڑی تھوڑی دیر میں دیگوں کے ڈھکن کھل رہے ہیں. مینجمنٹ نہیں ہے نا, جس چیز کے پیچھے پڑے ہیں سارے اسی کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. پھر یہ بھی ہو رہا ہے, ادھر خوراک تقسیم ہوئی, ایک غریب فقیر گھنا بن کے بیٹھ جاتا ہے روڈ پہ, ڈبے آ رہے ہیں چھپا چھپا کے رکھ رہے ہیں, پورا گھر ڈبوں سے بھر لیا اس نے, اور پھر ایسے گھنا بن کے آیا ہے جیسے قحط زدہ علاقے سے زندگی میں کبھی کھانے کو نہیں ملا. اس لوگ آ کے اسی کو پکڑا کے جا رہے ہیں. تو کیا ہے, خرچہ ہو رہا ہے لوگوں کا, لیکن وہ صحیح جگہ پہ لگ نہیں رہا. تو ہم نے جو پاکٹ ویلفیئر ٹرسٹ کے جو مینجمنٹ دیکھی ہے وہ بڑی زبردست. وہ مینجمنٹ تو مولانا یاز شاہ صاحب اس پہ پوری تقریر کریں گے, پوری کیلکولیشن ہے, کتنے لوگ متاثر ہیں, کتنے بیمار ہیں. 5 لاکھ خواتین سیلاب میں ایسی ہیں جو پریگننسی میں ہیں, ان کے لیے موبائل کلینک کا انتظام کیا گیا ہے. گاڑیوں کے اندر کلینک, گاڑیاں پہنچیں گی نرسوں کے ساتھ, ان کا ٹیسٹ کرے. آپ کو پتا ہے کیسے واقعات آئے ہیں سامنے, بچہ پیدا ہوا, عورت نے ریت میں پھینک کے چلی گئی, پانی میں پھینک کے چلی گئی کہ میں کیسے سنبھالوں گی اس کو. تو ان کلینک میں آپریشن تھیٹر کا انتظام بھی ہے کہ اگر فوری طور پر کسی خاتون کو آپریشن کی ضرورت پڑتی ہے تو اس کا بھی انتظام ہو. تو اور بھی بہت سارے کام ہیں, وہ ڈیٹیل سے آپ کو مولانا ایاز شاہ صاحب انشاءاللہ بتائیں گے. ہم آپ سے چندہ نہیں مانگ رہے ہیں, ہم آپ کو معلومات دے رہے ہیں کہ اگر آپ کو سمجھ میں آتا ہے تو میری جیب سے بھی اچھا خاصا جتنے پیسے لے کے آیا تھا اتنے فی الحال جیب میں ہے نہیں, مجھ سے بھی نکال لیے, ٹھیک ہے نا. تو آپ حضرات بھی اگر تعاون کریں گے تو یہ انشاءاللہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہوگا. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ یہ پیغام 2 منٹ کا آپ حضرات کو دینا تھا. تو بڑی نوازش آپ کی, آپ نے اتنا ہمیں سنا.